قومی فٹ بال ٹیم انٹرنیشنل ورلڈ کپ فیڈریشن ورلڈ کپ کے لیے پرتگال روانہ ہو گئی ہے۔ فٹ بال ٹیم 23 ستمبر کو اسپین کے ساتھ میچ کھیلے گی۔ اس پہ رپورٹ کریں گے محمد اویس۔ جی محمد اویس۔ جی بالکل، ابھی کچھ دیر پہلے پاکستان کی فٹ بال ٹیم جو ہے یہاں سے پرتگال روانہ ہو چکی۔ دیکھیں 11 کھلاڑی۔ قومی فٹ بال ٹیم انٹرنیشنل سوکا فیڈریشن ورلڈ کپ کے لیے پرتگال روانہ ہو چکی ہے۔ فٹ بال ٹیم 23 ستمبر کو اسپین کے ساتھ میچ کھیلے گی، جس کے بارے میں آگاہ کر رہے تھے محمد اویس۔ شکریہ محمد اویس۔